अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिट्स टीवी। नाज़रीन, 3-4 बहुत अहम खबरें हैं। इमरान खान को लेके एक नया शोशा छोड़ा गया है। इमरान खान को सबसे ज़्यादा ख़तरा, सबसे ज़्यादा नुकसान इमरान खान का पीटीआई के अंदर से कौन कर रहा है, इस मौजू पे बात करेंगे। और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि जो खबर हमने आज से तकरीबन 1 माह पहले दी थी कि मोहसिन नकवी जो हैं वो वज़ीर आज़म की दौड़ में हैं। इस वक्त वो स्प्रिंट लगा रहे हैं और वो छलांगें लगा के वज़ीर आज़म की कुर्सी तक उनकी रसाई होती हुई नज़र आ रही है। वो कैसे मुमकिन है वो आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि ख्वाजा आसफ़ ने एक और पंडोरा बॉक्स खोला है और बता दिया है कि नवाज़ शरीफ और जनरल बाजवा के ससुर के दरमियान क्या मिली भगत हुई थी और किस तरह ये चीज़ें तय होती हैं। ये जो नून लीग वाले बड़ा मासूम सा मुँह बना के कहते हैं कि जी हम बड़े पॉलिटिकल लोग हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब, इमरान खान जिस हकीकी आज़ादी का ख्वाब देख रहे हैं वो उनसे दिन ब दिन क्यों दूर हो रहा है, क्यों लोग जो हैं वो फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं। और इस वक्त जो बाहर क़यादत है वो इंतहाई घिनौना, इंतहाई गंदा किरदार अदा कर रही है। और उसके अंदर पंजाब में मौजूद लोग जो हैं वो भी शामिल हैं। और खैबर पख्तूनख्वा की तकरीबन जितनी भी ताकतवर क़यादत है इस वक्त, जिनको जो जो ओहदा दे रखा है बड़े से लेके छोटा तक, वो सब ऑलमोस्ट कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आ रहे हैं। अब इमरान खान का जो लेटेस्ट हुक्म था कि अगर जो सहाफ़ियों के ज़रिए ये चीज़ बात आई थी बाहर, लेकिन आज जो गौहर खान हैं उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा इमरान खान ने ये कहा ही नहीं था कि अगर अली मीन गंडापुर जो हैं वो बाजोड़ का जो ऑपरेशन है वो नहीं रोक सकते तो वो इस्तीफ़ा दे दें। उन्होंने साफ इनकार, चिट्टा इनकार कर दिया। लेकिन उसके साथ साथ अली मीन गंडापुर ने वो जनाब वो देते हैं 2 गोलियाँ। एक जो गोली होती है वो जो लगने वाली गोली होती है ना, जिससे इंसान की मौत वाक़या हो सकती है, या कह दें कि पीटीआई का जो स्ट्रक्चर है या पीटीआई की जो आइडियोलॉजी है उसकी मौत हो सकती है। एक गोली तो वो मार देते हैं और उसके साथ वो देते हैं होम्योपैथिक मीठी गोली कि जनाब मशरूत तरीके से जो है वो ऑपरेशन की इजाज़त दे दी गई है। और साथ वो फरमा रहे हैं कि जनाब लोग जो हैं वो वहाँ से माइग्रेट कर रहे हैं और वो बड़े खुशी से माइग्रेट कर रहे हैं। हमने उनको 50-50 हज़ार रुपये दिए हैं और ये दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ जो है वो ऑपरेशन है। अब बात यह है कि फुटेज चल रही है, तस्वीरें चल रही हैं, लोग रो रहे हैं, बिलक रहे हैं और सिसकियाँ ले लेके रो रहे हैं अपना घर छोड़ते हुए। और अब उनको कैंपों में पहुँचाया जा रहा है। और इसके ऊपर जो बहुत सारे लोग हैं मुबैना तौर पर कह रहे हैं कि इसकी 2 वजूहात हैं। एक तो वहाँ पे जो मिनरल है, वहाँ पे जो ख़जाना निकलना है वो एक रीज़न है, और दूसरा खैबर पख्तूनख्वा में आज तक कभी किसी ने 2 टर्म नहीं जीती थी और इमरान खान अगली कई टर्म जीतने के लिए अपनी ग्राउंड बना चुके थे। और इमरान खान और पीटीआई को वहाँ पे ख़त्म करने के लिए ये नफ़रत का बीज जो है वो बोया जा रहा है और उसमें पेश हैं जनाब पूरी इस वक्त जो सूबाई गवर्नमेंट है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की, और उसके जो करता धरता हैं जिनको मैं मौला जेट भी कहता हूँ, उनकी पूरी इसमें जो है वो सहूलतकारी जो है वो शामिल है। उन्होंने कहाँ कहाँ नहीं धोखा दिया, वो कहाँ कहाँ से नहीं निकले, वो कहाँ कहाँ से उन्होंने जो भी एहतजाज होते थे उनको नाकाम नहीं बनाया। फिर उनके माउथ पीस जो हैं उनको छोड़ दिया जाता है, कभी इमरान खान की बहनों पर, कभी दूसरे बोलने वालों पर। मुझे याद है कि आदिल राजा लंदन में जो हैं उन्होंने सबसे पहले बताया था इन लोगों का कि ये लोग जो हैं वो कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं। तो उस वक्त आदिल राजा को पीटीआई वाले इतनी बड़ी जो है वो बातें सुनाते थे, या आप उनको जो मर्ज़ी कह लें। और आज पीटीआई क्या खैबर पख्तूनख्वा का जो भी इमरान खान का चाहने वाला है वो एग्जैक्टली ये जानता है कि कौन कॉम्प्रोमाइज़ है और कौन कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। इमरान खान अभी आप देखिएगा कि इमरान खान ने ज़िमनी इलेक्शन से जो इनकार किया हुआ है, ये लोग वो भी ऑर्डर कर देंगे और कहेंगे कि हम इमरान खान से मिल के आए और इमरान खान ने कह दिया। यही वजह है कि इमरान खान की बहनों को नहीं मिलने दिया जाता, बाकी जो लॉयल पॉलिटिकल वर्कर्स और लीडर हैं उनको नहीं मिलने दिया जाता। ये सारा प्लान के साथ हो रहा है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी 2 वज़ीर आला जिन्होंने इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा था उनकी हालत आपने देख ली है। और अगर ये लोग होश के नाखून नहीं लेंगे तो ये जो मौजूदा वज़ीर आला हैं इनके साथ इससे कोई मुख्तलिफ नहीं होना। लोग अगला इलेक्शन, क्योंकि अब इनको ये यकीन हो गया शायद मरीम नवाज़ शरीफ की तरह कि भाई हम इलेक्शन लड़ के नहीं आएंगे, हम इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पे बैठ के आएंगे। बहरहाल मौजूदा हालात में तो आपको सब कुछ ऐसे लग रहा है कि ये कामयाब हो रहे हैं और ये सक्सेसफुल हैं। लेकिन मैं एक बात आपको बता दूं, एक लम्हा, एक मौका, एक ऐसी चिंगारी
پاکستان میں ضرور اٹھے گی کہ یہ اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ آپ کو دوبارہ سیاست میں نظر نہیں آئیں گے. اور عمران خان ہے، عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی ہے اور پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ ہے. اور جو خیبر پختونخوا کے باشعور پختون ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ یہ عمران خان کی سازش نہیں ہے، یہ پی ٹی آئی کی سازش نہیں ہے. یہ سازش ان کے اندر بیٹھے ہوئے ان کے کرتا دھرتا کر رہے ہیں. وہ لوگوں کو اگر بے گھر کر رہے ہیں تو وہ کر رہے ہیں. اور یہ سارے معاملات جو ہیں ان کی خوش سلوبی سے، ان کی مرضی سے اور ان کی ناک کے نیچے ہو رہے ہیں. کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ جو کہہ دیتے ہیں اس پہ اٹل رہتے ہیں. اب عمران خان نے پچھلی دفعہ یہ کہہ دیا تھا کہ میں نے کسی کو کوئی مذاکرات کی، نہ تو کسی جماعت کے ساتھ اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کی اجازت دی ہے. لیکن آج انصار عباسی کا ایک دفعہ پھر جو ہے انہوں نے یہ دانہ پھینکا ہے کہ جی پس پردہ جو ہے وہ دوبارہ جو ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں جناب مذاکرات. اور یہ سب جھوٹ باتیں ہیں، کوئی ایسے مذاکرات نہیں ہیں. یہ نون لیگ اور انصار عباسی جیسے لوگ اور پی ٹی آئی کے چند جو سو کالڈ کمپرومائز لوگ ہیں یہ مل کے یہ ساری اسکیم بناتے ہیں. کیونکہ ان سب کی ڈوریاں جو ہیں وہ ایک ہی جگہ سے ہلائی جاتی ہیں اور یہ سب لگتے مختلف ہیں لیکن ایک ہی ڈور کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں اور ایک ہی تنکے سے یہ سب جو ہے وہ موو کرتے ہیں. تو لہٰذا جو لوگ خیبر پختونخوا کے اندر ہیں، پنجاب کے اندر ہیں، جو بھی عمران خان کے چاہنے والے ہیں وہ یہ بالکل سمجھ لیں کہ عمران خان کبھی اس طرح کے کوئی مذاکرات، ان کا سیدھا فیصلہ، سیدھی بات ہے کہ آئین، قانون اور جو جس طرح ملک چلتا ہے اس کو ریسٹور کریں. اور میں اس ملک کے لیے ہر چیز کرنے کے لیے تیار ہوں. اسی وجہ سے عمران خان پچھلے 2 سال سے جو جیل کی سخت صحبتیں ہیں وہ برداشت کر رہے ہیں. تو خیر ان لوگوں کا تو چہرہ یہاں ہو چکا ہے، اس کے اوپر زیادہ بات کیا کرنی ہے. اب تھوڑا سا محسن نقوی صاحب کی طرف آ جاتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کو وزیر اعظم بنانے کی جو بات میں نے 1 ماہ پہلے کی تھی اس کے اوپر تیاریاں مبینہ طور پر شروع ہو چکی ہیں. وقاص اکرم صاحب کی جو ہے سیٹ جانے والی ہے، جھنگ سے ان کا تعلق ہے اور محسن نقوی کا تعلق بھی جھنگ سے ہے. آپ بڑی جلد دیکھیں گے کہ وہاں سے محسن نقوی جو ہیں وہ الیکشن لڑیں گے. یہ جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں جس میں عمران خان نے منع کیا ہے تو وہاں پہ یہ الیکشن لڑیں گے اور آپ کو آنے والے دنوں میں وزیر اعظم بنتے ہوئے نظر آئیں گے. کیونکہ اس وقت جو افراتفری ہے مسلم لیگ نون کے اندر اور پیپلز پارٹی کے اندر تو وزیر اعظم بننے کی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو تو پرابلم ہے 18ویں ترمیم کے ساتھ اور اس کے اوپر انہوں نے بڑکیں مارنی شروع کر دی ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کا ہونا کچھ نہیں ہے کیونکہ نون لیگ کے جتنے بھی کیسز تھے، ان کے کرپشن کے، ان کے دوسرے معاملات تھے، مریم نواز شریف، حمزہ، شہباز شریف، نواز شریف، وہ تمام کے تمام کیسز جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں. لیکن پیپلز پارٹی کے کیسز ختم نہیں ہوئے ہیں، ان کو رکھا گیا ہے کیونکہ ان کو یہ خدشہ تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک ایجیٹیشن کر سکتی ہے، شور مچا سکتی ہے. اب یہ آرم ٹوئسٹنگ والا معاملہ ہے، دیکھتے ہیں کون کس کا کتنی دیر تک آرم ٹوئسٹ کرتا ہے اور کون کتنا برداشت کرتا ہے. الٹیمیٹلی اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وزیر اعظم جس دن بھی وزیر اعظم بن گئے محسن نقوی اور 27ویں ترمیم ہو جاتی ہے تو پھر نہ تو منرل بل کے اوپر کسی کی ضرورت ہے، نہ پھر یہ 18ویں ترمیم رہے گی اور نہ پھر یہ چراغ رہیں گے اور نہ ان چراغوں میں روشنی رہے گی. یہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. البتہ اس سے پہلے اگر کچھ ایسا ہو جاتا ہے، کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے، کیونکہ باہر سے بھی ہمارے حالات کچھ اتنے اچھے نہیں ہیں. جو امریکہ کے اندر ابھی گفتگو ہوئی ہے ہمارے طاقتور حلقوں کی طرف سے، اس کے اوپر بھی بہت تشویش جو ہے لوگوں کو ہے اور دنیا اس وقت اس کے اوپر بہت بات کر رہی ہے. باقی اندرونی حالات کے اوپر یہاں پہ تو چلیں کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسے عمران خان نے صاف کہا تھا کہ ہم 14 اگست منائیں گے اور کوئی بندہ پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے نہ آئے، پاکستان کا جھنڈا لے کے نکلیں اور احتجاج کریں. اچھا اب یہ جو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی ہم جشن منا رہے ہیں، ہم احتجاج نہیں کر رہے، لیکن لوگ احتجاج کریں گے. آپ کل دیکھیے گا، بلکہ آج رات سے ہی دیکھیے گا کہ عمران خان کے نعرے بھی لگیں گے، عمران خان زندہ آباد بھی ہوگا اور فری عمران خان بھی ہوگا، پوری دنیا میں ہوگا اور پاکستان میں بھی ہوگا. یہ جو مرضی کہتے رہے، لوگوں کو پتہ لگ گیا کہ یہ کمپرومائز اب ان کی بات نہیں ماننی. اب آخر میں بات کر لیتے ہیں جناب خواجہ آصف صاحب کی. خواجہ آصف صاحب نے چند روز پہلے کچھ ٹویٹس کی، بڑکیں ماری، پھر وہ لیٹ گئے، پھر وہ مریم نواز شریف کی بھی سامنے چیزیں آ گئیں، کہنے لگے وہ پہلے میری بیٹی ہے، پھر وہ وزیر اعلیٰ ہے. تو کہیں نہ کہیں بیک گراؤنڈ کے اوپر مبینہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو نٹ بول کسے گئے ہیں وہ خواجہ آصف کے جو ہے وہ نون لیگ کے اندر سے ہی اور شریف خاندان
کے اندر سے ہی کسے گئے ہیں، کیونکہ یہ ڈائریکٹ ہونا چاہ رہے تھے ان طاقتور حلقوں سے جہاں سے سب کو لائف لائن ملتی ہے۔ تو اب خواجہ آصف صاحب نے کل ٹی وی چینل کے اندر بیٹھ کے ڈائریکٹلی بتایا کہ جناب کہ جو بنایا گیا تھا چیف آف آرمی اسٹاف باجوہ صاحب کو، وہ سارا جو ہے اس کے وعدے وعید ہوئے تھے، اس کی گارنٹیاں دی گئی تھیں۔ کس نے دی تھیں؟ باجوہ صاحب کے سسر صاحب نے دی تھیں۔ کس کو دی تھیں؟ نواز شریف کو دی تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ فیض حمید اور جو باجوہ کے درمیان جو معاملہ تھا اس کو بھی انہوں نے سیٹل کروایا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں وہ اب اوپن ہو کے بتا رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون اپنے آپ کو جمہوری پارٹی کہتی ہے، بلکہ نواز شریف کے ساتھ تو ہمیشہ ہی دھوکا ہوا ہے۔ اگر باجوہ صاحب نے کیا تھا تو اب کون سا ان کے ساتھ انصاف ہو گیا؟ دھوکا تو اب بھی ہوا ہے، کیونکہ میاں صاحب کے داماد کہتے ہیں کہ گھٹنوں کو ہاتھ لگا کے جناب بلایا گیا تھا کہ آپ آئیں اور پاکستان کے اندر آ کے آپ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنے، اور پھر کبوتر اڑے، پھر پتہ نہیں کیا کیا اڑا، اور پھر بعد میں طوطے اڑ گئے۔ تو وہ سارا کچھ بھی تو میاں صاحب کے دل میں ہے۔ وہی چیز اب میاں صاحب کہیں نہ کہیں کوشش کر رہے ہیں، جس طرح رانا ثناء اللہ کے مطابق کہ میاں صاحب نے کبھی کسی کو ایکسٹینشن نہیں دی، ان کو موقع ملے گا تو وہ کہتے ہیں نا موقع ملے گا تو ہم بتا دیں گے۔ تو شاید میاں صاحب بتا سکیں گے کہ نہیں بتا سکیں گے۔ مجھے اب اجازت دیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں اور شیئر بھی کیا کریں۔ اللہ حافظ۔